اور ایک اور بڑا ہی کمال کلام ہے, اور اس کلام کی فرمائش بھی ہے, پیش کر رہا ہوں. کہ ان کا منگتا بن گئی بات ان کا کرم ہو گیا, شاخ نخل تمنا ہری ہو گئی, میرے لب مدینے کا نام آ گیا. جی میرے لب مدینے کا نام آ گیا, بیٹھے بیٹھے میری حاضری ہو گئی. مجھ پہ کتنا نیازی کرم ہو گیا, دنیا کہنے لگی پل جتن کا گدا. اس گھرانے کا جب سے میں نوکر ہوا, سب سے اچھی میری نوکری ہو گئی. ان کا منگتا جو منگتا نہیں ہونے دیتے, ان کا منگتا جو منگتا نہیں ہونے دیتے, ان کا منگتا جو منگتا نہیں ہونے دیتے. میرے آقا مجھے رسوا نہیں ہونے دیتے. تمہارے آستاں سے میں کہاں جاؤں, نہ مجھ سا کوئی بے کس ہے, نہ تم سا کوئی والی ہے. بھیکائی ہوں اس گلی کا گدا ہوں میں, جس میں مانگتے تاجدار پھرتے گئے. جی ان کا منگتا مجھے رسوا نہیں ہونے دیتے. ان کا منگتا میرے ہر عیب کی کرتے, وہ پردہ پوشی میرے جرموں کا تمام.
مشال نہیں ہونے دیتے ان کا منگتا ہوں جو منگتا نہیں ہونے دیتے اور نعت پڑھتا میرے لہجے کو میلا نہیں ہونے دیتے میرے لہجے کو میلا نہیں ہونے دیتے ان کا منگتا منگتا نہیں ہونے دیتے. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ اور سبحان اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. سوری یہ نہیں کر سکتے بھائی, کچھ چیزیں نہیں کنٹرول ہوتی یار. بھائی ٹیشو دے دو یار. اللہ پاک آپ لوگوں کو بہت خوش رکھے. آمین آمین آمین. پورا سال انتظار تھا مجھے اس رمضان میں. 30 دن 6 ٹیمز 12 کنٹیسٹنٹس کیش کا پاک. اب گیم وہ ہوگا جسے آپ کا نیم جس نے جو کرنا تھا کر لیا. لاکھوں عوام کو دینے کا ذمہ ان میں حصہ. شور گونجے گا ہر گلی نکڑ اور دکان. رمضان لیگ بنے گی آپ کی پہچان. نعرہ لگے گا تو پارا چڑھے گا. گیم شو ایسے چلے گا رمضان لیگ روزانہ شام 7 بجے صرف بول انٹرٹینمنٹ پر. بول انٹرٹینمنٹ کے شوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کرنا نہ بھولیں.